मर्द का मर्द से निकाह होगा, औरत का औरत से निकाह होगा। ये इस बिल को जिस दिन पास किया गया उस दिन मौलाना फजलुर रहमान के 7 कौमी असम्बली के मेंबरान ने हाथ खड़े करके इसकी तस्दीक की है कि इस तरह की शादियाँ हो चुकी होंगी। बहरहाल इसके अंदर शरारत क्या है, ये इस तरह का सारा जुर्म, सारा गुनाह उन्हीं के सर है कि हमारी दीनी जमात जो है, जो हम अपने आप को कहते हैं, वो भी इसके अंदर मुलव्वस हैं। इस बिल को के होते हुए भी अपने ईमान को सामने रखें, कब्र और आखिरत को सामने रखें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाँ ताड़ा होस्ट नईम शाह और तुम देख रहे हो रचनावी TV 1। जनाब आज मौजूद हैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया ई लाइब्रेरी दे विच। इत्थे असां मुफ्ती अब्दुल कवी नाल ट्रांसजेंडर दे हवाले नाल चंद सवालात करने। ट्रांसजेंडर यानी औरत औरत नाल और मर्द मर्द नाल शादी कर सकदा है। इस दे हवाले नाल इन्हां दे नाल करने सवाल कि इन्हां दा इहदे बारे च केह् आखण है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो माह रबीउल अनवर की आमद पर तमाम देखने वालों को हदिया तबरीक पेश करता हूँ। माशाअल्लाह जी। अच्छा सर, हम आपसे एक बात करना चाह रहे हैं, ये ट्रांसजेंडर बिल यानी औरत औरत के साथ और मर्द मर्द के साथ शादी कर सकता है, इस बिल के हवाले से आपका क्या कहना है? देखिए जी, सूरत हाल ये है कि मैं हमेशा हकीकत की बुनियाद पर जब तक किसी बारे में मैं मुकम्मल मालूमात हासिल न कर लूँ, मैं पिछले हफ्ते 3 दिन तक हमारे 2 सुप्रीम कोर्ट के वकील साहबान और 2 हाई कोर्ट के सीनियर वकला, हमने इसको आज अव्वल ताखिर अंग्रेज़ी में भी देखा है, उर्दू में भी देखा है। सूरत हाल बड़ी अजीब नौइयत की है। मुझे खुशी है इस बात पर कि मोहतरमा अलमास बोबी साहबा ने भी हमारे मौक़िफ़ की तायीद की है। उसने कहा हमने मरना है, हम ऐसे बिल की कभी तायीद नहीं कर सकते। हमारे जो मजहबी लोग कुछ बातें कर रहे हैं, मेरा ख़्याल में वो भी तकरीबन ज़्यादा उसकी तरफ चले गए हैं, मुबालगे की तरफ, कि जी इसमें हम जिन्स परस्ती होगी। जिस तरह आपने कहा कि मर्द का मर्द से निकाह होगा, औरत का औरत से निकाह होगा, ये ख़दशे ज़रूर हैं, लेकिन हकीकत जो है ना वो ये है कि ये बिल ख़िलाफ़ फ़ितरत है। मेरा लड़का होना या किसी मोहतरमा का लड़की होना, ये अल्लाह का एक निज़ाम तकदीर है, अल्लाह का एक निज़ाम फ़ितरत है। कुरान कहता है कि यह बोली मैं यशा, हम जिसे चाहते हैं बेटा अता फरमाते हैं, जिसे चाहते हैं बेटी अता फरमाते हैं। अब एक मर्द जो 20-25 साल तक तो मर्द रहा, बहुत सारे मैंने ऐसे देखे हैं कि 3 बच्चों के बाप, 2 बच्चों के बाप, 4 बच्चों के बाप, अब उन्होंने अपने आप को ख्वाजा सरा बनाकर, मैं ख्वाजा सरा की तौहीन नहीं करना चाहता, यानी वो ख्वाजा सरा बनकर, मसनूई ख्वाजा सरा बनकर, एक तो ये ख़िलाफ़ फ़ितरत है। जो बच्चा पैदाइशी वक्त मेल है वो फौत होने तक मेल है। जो मोहतरमा, जो बच्ची पैदाइश के वक्त बच्ची है वो वफ़ात तक बच्ची ही है। दूसरा इसके अंदर जो सबसे बड़ी ख़राबी है कि एक बच्चा पैदा हुआ, वो विरासत के अंदर अल्लाह ने उसका एक हक़ रखा है। अल्लाह का कुरान कहता है लिज़्ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। अब वो बेचारी अपने आप को बच्ची बनाकर, मोहतरमा बनाकर, फ़ीमेल बनाकर क्यों अपनी विरासत के अंदर मुदाखलत कर रही है? अल्लाह उसको जनाब दुगना दे रहे हैं विरासत में, वो कहती है नहीं जी मैं तो मोहतरमा हूँ। इसी तरह एक मोहतरमा है, वो कहती है जी अब मैं मोहतरम हूँ। तो मैंने जो ज़्यादातर इसमें देखा है कि मोहतरम हज़रात ने अपने आप को मोहतरमा बनाया है, यानी मैंने बहुत कम देखा है, न होने के बराबर, कि किसी मोहतरमा ने अपने आप को मोहतरम बनाया हो। बहुत सारी ऐसी मिसालें मेरे सामने मौजूद हैं कि मोहतरम ने यानी मर्द ने टीके लगवा कर, ये करके, वो करके, फिर गुरु साहब के साथ रह के अपने आप को मोहतरमा बनाया है। तीसरी जो सबसे बड़ी खुशखबरी मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से सुनाना चाहता हूँ वो ये कि ये इंशाअल्लाह 15 दिनों के अंदर ये बिल और एक्ट जो है ये नामंजूर हो जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा इसे। क्यों? इसलिए कि हम ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब से भी राब्ते में हैं, ख़ुद हमने एक 5 रुकनी कमेटी भी बना दी है। अगर 15 दिन के अंदर इसके ऊपर सुमोटो नोटिस नहीं लिया जाता तो फिर हमारे वकला पेश होंगे सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट को ये बात बताएंगे कि आईन पाकिस्तान में ये बात बड़े वाज़े अंदाज में लिखी हुई है कि पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की कौमी असम्बली हो गधी या सैनेट हो गधी, अगरचे जिहालत की वजह से या हिमाकत की वजह से या यूरोप को खुश करने के लिए, मैं किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, मैं असम्बली की बात कर रहा हूँ। और सबसे बड़ी अफसोसनाक बात यह है जिसकी वजह से जनाब मुझे शायद आंखों में आंसू आ रहे हैं, इस बिल को जिस दिन पास किया गया उस दिन मौलाना फजलुर रहमान के 7 कौमी असम्बली के मेंबरान ने हाथ खड़े करके इसकी तस्दीक की है। अब मैं जाऊँ तो कहाँ जाऊँ? बहरहाल सैनेट के अंदर भी उनके मेंबरान मौजूद थे जिन्होंने तायीद की है।
تو انشاءاللہ العزیز 15 دن کے اندر آپ کے پروگرام کے توسط سے میں پوری قوم کو خوشخبری سنا رہا ہوں کہ انشاءاللہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس وجہ سے اس بل اور ایکٹ کو اڑا دے گی چونکہ ہمارے آئین پاکستان میں یہ بات لکھی ہوئی ہے ہمارے بزرگوں کی محنت سے کہ پاکستان کے اندر کوئی ایکٹ اور کوئی بل جو قرآن و سنت سے متصادم ہو وہ منظور ہی نہیں ہو سکتا۔ یہ یوں سمجھ لیں کہ یہ جس طرح جناب کسی کو خوشخبری دے دی جائے کہ آپ کو جی حمل ہو گیا بعد میں پتہ لگے جو پیٹ کے اندر ہوا سی پڑی ہوئی تھی کوئی حمل شمل نہیں تھا، تو اسی طرح یہ منظور جو اپنا یہ جو بل ہے یا یہ ایکٹ ہے اس کی یہی حیثیت ہے، یہ عنقریب انشاءاللہ ختم ہو رہا ہے۔ یہ تو کھلم کھلا اللہ کے قانون کے خلاف ایک اعلان جنگ ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا؟ میں اصل میں کہوں کہ اب نوید قمر صاحب نے پیش کیا، میں نوید قمر کو بھی جانتا ہوں، بہرحال ایسے لوگ ہیں جن کو میں کہہ سکتا ہوں کہ اسلام کے ساتھ ان کا ایک تعلق تو ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے اندر جہالت کا عنصر زیادہ ہے۔ اس کے اندر ہماری شیریں مزاری صاحب بھی برابر کی جناب اس جرم کے اندر شریک ہے۔ ان بیوقوفوں کو یہ سمجھ نہیں آیا کہ جو ہم خواجہ سرا کے حقوق کے عنوان سے بل منظور کر رہے ہیں، خود خواجہ سرا جو حقیقی خواجہ سرا ہیں وہ اس کو مسترد کر رہے ہیں، وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل خلاف فطرت ہے، بالکل یہ شریعت کے خلاف ہے، ہم اس کی کبھی تائید نہیں کر سکتے۔ خواجہ سرا جتنے اہم ان کی جماعتیں ہیں، ان کے جو ہیں اپنا نمائندگان وہ مجھ سے رابطے میں ہیں، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ مفتی صاحب جو آپ نے آواز اٹھائی ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم نے ایک دن مرنا ہے۔ الماس وہ بھی تو وہ خوش نصیب ہے جو آج کل اپنے گھر کے ساتھ والی جو مسجد ہے اس میں صبح کی اذان دے رہی ہے۔ ہماری جو اور بہت ساری ہیں، بہت سارے میں جانتا ہوں کیسے ایسے خواجہ سرا جو حقیقی خواجہ سرا ہیں، ان میں سے کئی عمرہ کر کے آئے ہیں، کوئی حج کر کے آئے ہیں، ان کے شناختی کارڈ بھی بنے ہوئے ہیں اور جناب سارا ان کا نظام بھی درست ہے۔ یہ کہہ کے جی وہ عمرہ نہیں کر سکتے، وہ حج نہیں کر سکتے، ان کے حقوق نہیں ہیں، ان کے جناب نادرہ کے اندر یہ نہیں ہے، ان کو ملازمت، ایسی ساری باتیں کر کے، اور جو بل منظور کیا ہے وہ ان کے لیے خواجہ سراؤں کے لیے ہے ہی نہیں، وہ ان کے لیے ہے جو مصنوعی قسم کے خواجہ سرا ہیں، جو یہی چاہتے ہیں جو آپ نے بتایا کہ لڑکی جو ہے وہ لڑکا بن جائے اور پھر آپس میں شادی ہو جائے، یا لڑکا جناب وہ جو ہے وہ لڑکی بن جائے پھر آپس میں شادی ہو جائے، اس طرح کا کوئی فراڈ چل رہا ہے۔ اس دوران اس بل کے دوران جنہوں نے شادیاں کر لی ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کہ ان کا ساتھ کیا ہوگا؟ میرے بیٹے بات یہ ہے کہ 2017 میں یہ پیش ہوا اور 18 میں پاس ہوا، یقیناً آپ کی معلومات درست ہوں گی کہ اس طرح کی شادیاں ہو چکی ہوں گی۔ بہرحال یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اوپر جو اس طرح کے عذاب ہوئے ہیں اللہ معاف فرمائے، عذاب تو بیچارے ان لوگوں پر ہوئے جو بیچارے کاشتکار تھے اور بیچارے دیہاتی لوگ تھے، تو بہرحال جن بد نصیبوں نے یہ منظور کیا ہے اس بات کو جانتے ہوئے کہ اس کے اندر شرارت کیا ہے، یہ اس طرح کا سارا جرم سارا گناہ انہی کے سر ہے۔ اللہ رب العالمین آپ کے پروگرام کے توسط سے اگر اس طرح کی کوئی شادیاں ہیں تو سننے والوں کو میں کہوں گا کہ خدا را اللہ کے نظام فطرت کو سامنے رکھتے ہوئے جرم کی طرف نہ جائیں، گناہ کی طرف نہ جائیں، عذاب کی طرف نہ جائیں، فوری ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائیں۔ آپ اس ایکٹ کا ذمہ وار کس کو سمجھتے ہیں؟ کس نے یہ ایکٹ پاس کیا؟ یہ کہاں سے آیا؟ کیسے یہ لاگو ہوا پاکستان؟ میرے نزدیک تو میں تو چونکہ نرم بات کرتا ہوں، اس جہالت کے اندر اور اس جہالت کے جرم کے اندر یقیناً تمام وہ بد نصیب شامل ہیں جو 2018 کی اسمبلی میں بطور قومی اسمبلی ممبر تھے اور بطور سینیٹر ممبر تھے۔ یعنی کون اس کے بتا دینا؟ ہاں، اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، یہی جو آج کل پھر دوبارہ حکمران ہیں، یہی بد نصیب حکمران تھے اس وقت، اور اسی کی وجہ سے میں نے کہہ دیا ہے کہ ہماری دینی جماعت جو ہے جو ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں وہ بھی اس کے اندر ملوث ہیں۔ بہرحال اگر جہالت ہے تو وہ توبہ کریں ممبران قومی اسمبلی اس زمانے کے اور سینیٹر، اور اگر جناب جان بوجھ کر کیا ہے تو یقیناً انہوں نے اللہ کے عذاب کو اپنے لیے دنیا کے اندر بھی، قبر کے حوالے سے بھی اور آخرت کے حوالے سے انہوں نے اپنے آپ کو بہت زیادہ ایسے گہرے میں ڈالا ہے، ایسی جناب میں کہوں گا کہ خوفناک انداز سے ایک ایسے عذاب میں مبتلا ہوئے ہیں کہ اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے۔ آخر میں آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو کہ آج کے بعد ہماری بات کو سنتے ہوئے خدا را اپنی جنس کو تبدیل نہ کریں، جو نظام فطرت نے آپ کے لیے جنس رکھ دی ہے اسی جنس کے مطابق زندگی گزاریں، اس بل کو کے ہوتے ہوئے بھی اپنے ایمان کو سامنے رکھیں، قبر اور آخرت کو سامنے رکھیں، اللہ کے قوانین کو سامنے رکھیں، اور مجھے یقین ہے کہ جس قدر تسلسل کے ساتھ مختلف جناب
چینل پر میری گفتگو ہو رہی ہے، انشاءاللہ آج کے بعد یہ شکایت کبھی نہیں ملے گی کہ کسی نے اس طرح کی شرارت کی ہے۔ یہ ہن ساڑھے نال مفتی عبدالقوی صاحب جڑے کہ ٹرانسجینڈر دے حوالے نال گفتگو کر رہے ہیں۔ اسے دے نال ہی اپنے میزبان نعیم شاہ نوں دے سو اجازت، اپنا رکھو ڈھیر سارا خیال، اللہ حافظ۔